جی پولیس جس کا کام شہریوں کو تحفظ فراہم کرنا ہے، مگر بدقسمتی سے پولیس ایسا کام کرنے میں مکمل طور پر ناکام دکھائی دے رہی ہے۔ اسی بنا پر سبزی منڈی کے تاجران نے آج سخت احتجاجی مظاہرہ کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ مقامی پولیس جرائم پیشہ افراد کو پکڑنے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ تاجر آئے روز لٹ رہے ہیں جبکہ پولیس شہریوں کو تحفظ نہیں فراہم کر رہی۔ مزید تاجروں نے کیا کہا ہے، آئیے آپ کو سنائیں۔ اور ہمارے نائب صدر جو ہے سبزی منڈی شیخ شریف مرزی صاحب، ان کے ساتھ لگاتار دو تین واردات ہو چکی ہے اور ہم یہ انتظامیہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس پہ غور کیا جائے۔ بازاروں میں، گھروں میں بے تحجہ بڑھنا، ہم بہت بڑا احتجاج کرنا چاہتے تھے پوری گیٹ کے حوالے سے کھانے والے، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ کشمیر کا مسئلہ ہے، حکومت بھی پریشان ہے، لوگ بھی اس مسئلے میں ایسا کوئی بڑا احتجاج نہیں کرنا چاہتے تھے، لیکن ہم یہ الٹیمیٹم دیتے ہیں، ذمہ داری کے ساتھ کہتے ہیں کہ دو دن میں 48 گھنٹے میں ان جو ہے وہ چوروں کو پکڑا جائے، ڈبیتوں کو پکڑا جائے اور اس کا مطالبہ کیا جائے، ورنہ ہم اس احتجاج کو اس سے آگے بھی بڑھائیں گے۔ اور میں یہ کہوں گا کہ جس دور میں ٹوٹ جائے دکانداروں کی کمائی، اس دور کے سلطان سے بھی بھول لی،